بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے.
حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا اور وہی بہتر کارساز ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، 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 حسبنا اللہ ونعم الوکیل.